بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہاں جی سب کو السلام علیکم. اچھا جی ہم انسان جادو اور جنات یہ والا کورس کر رہے ہیں اور اس سلسلے میں ہم نے دو کلاسز اپنی لے لی ہیں. پچھلی کلاس میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جن کون ہوتے ہیں اور جنات کی دنیا کیسی ہے, جنات کی خوراک کیسی ہے, ان کی صفات کیسی ہیں, وہ کیا کھاتے ہیں, ان کا رہن سہن کا طریقہ کیا ہے, وہ شادیاں بھی کرتے ہیں, ان کی اولاد بھی ہوتی ہے, ان سے اللہ تعالیٰ نے حساب کتاب بھی لینا ہے, ان کے لیے جنت بھی ہے جہنم بھی ہے, اور یہ سارا کچھ ہم نے پچھلی دفعہ دیکھ لیا تھا. اب آج جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے جادو اور جنات. اصل بات یہ ہے کہ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ انسان جادو اور جنات کے اثرات کا شکار ہو سکتا. ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو ہو گیا تھا اور اس کا توڑ کیسے ہوا, موعظتین کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے سورہ فلق اور سورہ ناس اتاری اور اس کے ساتھ آپ نے ان کا علاج کیا. تو جب پیغمبر پر جادو کا اثر ہو سکتا ہے, ہاں وہ کتنا ہی معمولی کیوں نہ ہوا تو تھا نا, تو اس کا اثر انسانوں پر بھی ہو سکتا. تو ایک بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ جیسے انسان اللہ کی مخلوق ہے جنات بھی ویسی ہی مخلوق ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ ہمیں نظر نہیں آتے, لیکن ہم نے دیکھا کہ قرآن مجید سے بھی ہمیں اس کا ثبوت ملتا ہے, حدیث سے بھی اس کا ثبوت ملتا ہے. قرآن مجید میں ایک پوری سورت ہے سورہ جن, ٹھیک ہے, اور پھر یا معاشر الجن والانس اللہ تعالیٰ نے بہت جگہ پہ خطاب کیا ہوا ہے. پھر سورہ رحمان میں فَبِئِيَ عَلَىٰ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, دونوں جنسوں سے اللہ تعالیٰ نے خطاب کیا ہوا ہے, انسانوں سے بھی اور جنوں سے بھی. تو انسان اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ مخلوق ہے, جنات بھی اللہ کی پیدا کردہ مخلوق ہے, اور انہیں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ, میں نے جنوں اور انسان کو اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا ہے. یہ دونوں مخلوقات اگرچہ اپنی پیدائش, اپنی عادات, اپنی صفات اور اپنے طرز زندگی, اپنی وسائل, اپنی ضروریات کے اعتبار سے فرق اور مختلف ہیں, اس لیے ایک ہی دنیا میں آباد ہیں. اور دنیا کون سی ہے؟ یہ زمین, ٹھیک ہے. ایک ہی دنیا میں آباد ہونے کے باوجود ایک دوسرے کے محتاج نہیں اور نہ ہی ایک دوسرے کے معاملے اور معاملات میں دخل اندازی کرتے ہیں, لیکن رہتے وہ اسی دنیا میں ہیں اور یہ ایک دوسرے کے معاملات میں دخل اندازی نہیں کرتے. ہاں کچھ ایکسیپشنل کیسز ہوتے ہیں جس میں وہ دخل اندازی کرتے ہیں اور انہی ایکسیپشنل کیسز کا ہم نے پڑھنا ہے. کچھ استثنائی معاملات ہیں اور یہ جو معاملات ہوتے ہیں یہ عام طور پہ دو طرح کے ہوتے ہیں. نمبر ایک, انسانوں کو تکلیف پہنچانا, اور نمبر دو, انسانوں کی مدد. انسانوں کو تکلیف پہنچانا اور انسانوں کی مدد کرنا. اب جنات جو ہیں یہ مختلف طریقوں سے انسان کو تکلیف پہنچاتے ہیں. مثلا کبھی یہ عجیب و غریب شرارتیں کر کے انسان کو تنگ کرتے ہیں, کبھی یہ انسان کے جسم کے اندر گھس جاتے ہیں اور اسے اذیت میں مبتلا کرتے رہتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جنات جو ہیں انسان کو کس کس طریقے سے تکلیف پہنچاتے ہیں. نمبر ایک, بعض اوقات انسان کے جسم میں تو داخل نہیں ہوتے, ویسے اس کو تکلیف پہنچاتے رہتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا, بعض اوقات آپ دیکھتی ہیں آپ کے گھروں میں خون کے چھٹے پڑ رہے ہوتے ہیں, آپ دیکھتی ہیں کسی کے کپڑے کاٹے جا رہے ہوتے ہیں, کسی کی چیز چوری ہو رہی ہوتی ہے اور اس کے کوئی ظاہری اثرات نہیں ہوتے, تالا لگا ہوتا ہے, تالے کے اندر سے رقم جو ہوتی ہے وہ غائب ہو جاتی ہے, یا کوئی اور اسی طرح کی ظاہری چیزیں, کسی کے گاڑی کے اوپر جی گوشت کے ٹکڑے پھینکے ہوئے, یہ عام آج کل شکایات لوگ بتاتے ہیں. تو یہ کن کے ساتھ ہوتی ہے؟ جنات یہ سارے کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے.
تو ये तो है उनके ظاہری ظاہری تکالیف جو ہیں، یا بعض اوقات راتوں کو شیطان ڈراتے ہیں، آپ کسی کے گھر میں کسی کمرے میں شیطان رہتے ہوئے رات کو انسان سو رہا ہے، اس کی چارپائی لوٹ گئی، اس کا لحاف اٹھا کے کھینچ دیا، اس کو ڈراؤنی آوازیں نکال کے تو اس کو خوف زدہ کر دیا، یہ تو وہ شرارتیں ہیں جو کہ شیطان کرتے ہی رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو شیطان انسان کو تنگ کرتے ہیں وہ دیکھیں جی، ڈراؤنے خواب آتے ہیں، ڈراؤنے خواب آتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا، الرؤیا ثلاث، خواب تین طرح کے ہوتے ہیں، اور ان میں سے ایک خوابوں کی قسم وہ ہوتی ہے جو شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، تاکہ وہ اس کے ذریعے انسانوں کو غمگین کرے۔ تو ڈراؤنے خواب آتے ہیں، شیطان انسان کو ڈرا خواب میں آ کے ڈراتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے، شیطان انسان جو بچہ جب پیدا ہوتا ہے اس کو تکلیف دیتے ہیں۔ حدیث میں ہی آتا ہے کہ جب بھی کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان اسے چھوتا ہے، اور اس کے چھونے کی وجہ سے بچہ زور سے چیختا ہے، بچہ زور سے چیختا ہے، یہ شیطان کے چھونے کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ شیطان بعض اوقات عورتوں کو استحاضہ کی بیماری میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اب استحاضہ کی بیماری کیا ہوتی ہے؟ آپ کو پتا ہے بعض لوگوں کو مینسز کے مقررہ دنوں کے بعد بھی خون آتا رہتا ہے، اور بعض لوگوں کو 2 ہفتے، بعض اوقات 3 ہفتے، بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ حضرت حمنہ بنت جاش جو تھی، ان کو یہ سارا مہینہ بیمار رہتی تھی، سارا مہینہ بیمار رہتی تھی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا تھا کہ یہ تو شیطان کی ایک چوکا ہے، ٹھیک ہے۔ اصل میں آپ سے لوگوں نے پوچھا، صحابیات نے پوچھا تھا جن کو یہ بیماری تھی، کہ کیا اس عرصے میں نماز نہ پڑھی؟ تو آپ نے فرمایا تھا کہ یہ خون ناپاکی کا خون نہیں ہے، یہ تو ایک رگ کا خون ہے جس کو شیطان نے ایڑ لگا دی، اور اس کی وجہ سے اس رگ سے مستقل خون آتا رہتا ہے۔ تو یہ کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ شیطان کے تنگ کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بعض اوقات شیطان اور جن جو ہوتے ہیں وہ انسان کو طاعون میں مبتلا کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ بھی حدیث میں آتا ہے کہ طاعون کی بیماری جو ہے وہ جنوں میں سے تمہارے دشمنوں کے نیزے کا زخم ہے۔ طاعون کی بیماری تمہارے جو جنوں میں تمہارے دشمن ہوتے ہیں ان کے نیزے کا زخم ہے، اور یہ تمہارے لیے شہادت ہے۔ آپ کو پتا جو شخص طاعون میں فوت ہو جائے اس کے لیے شہید کا اجر ہے، اور شہید کا اجر بھی اسی لیے ہے کہ یہ اس پر کس نے زیادتی کی؟ شیطان، شیطان کے نیزے کا زخم۔ اسی طرح شیطان بعض اوقات مختلف امراض میں مبتلا کر دیتا ہے، اور اس کا ثبوت ہمیں قرآن مجید سے ملتا ہے۔ حضرت ایوب کو آپ کو پتا ہے ان کو جلدی بیماری تھی، اور وہ اس بیماری میں بعض روایات کے مطابق 13 سال اور بعض روایات کے مطابق 17 سال تک اس بیماری میں مبتلا رہے ہیں، اور ان کے بارے میں قرآن مجید میں آتا ہے، انی مسانی شیطان بے نصب معذہ، شیطان نے مجھے تکلیف دی ہے اور مجھے دکھ پہنچا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ شیطان انسان کو تکلیف پہنچا سکتا ہے، دکھ پہنچا سکتا ہے۔ اس کا ایک مطلب تو ظاہری ہے کہ شیطان نے ہی مجھے یہ تکلیف پہنچائی ہے، اور دوسرا اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شیطان مجھے وسوسے ڈال رہا ہے اپنے رب کے بارے میں، یعنی مجھے تکلیف تو ہے لیکن شیطان مجھے اس تکلیف کے بارے میں زیادہ پریشان کرتا ہے۔ آپ کو پتا ہے بیماری کے ساتھ اگر انسان یہ سوچ لے کہ یہ بیماری اللہ کی طرف سے آئی ہے، اللہ کے حکم سے آئی ہے، اور یہ میرے گناہ ختم کرنے کے لیے آئی ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے میرے لیے، اور اس کے ساتھ میں جب گناہوں سے بالکل پاک ہو جاؤں گا، کیا خیال ہے، یہ سوچ جو ہوتی ہے یہ انسان کو بیماری میں سکون دیتی ہے، اور اس کی بیماری اس کے لیے اتنی بھاری نہیں رہتی جتنی بھاری جو تھی پہلے تھی۔ اس کے اپوزٹ اگر انسان کے دل میں شیطان یہ وسوسہ ڈال دے کہ کیا مصیبت ہے، ہر وقت میں بیماری میں مبتلا میں رہتا ہوں، بیماری میرے لیے رہ گئی ہے، میرے اوپر اللہ کی یہ مصیبت بھی ہے، یہ مصیبت بھی ہے، اور شیطان اس کو زیادہ پریشان کر دے، کیا حال ہے، اب بیماری جو ہے پہلے کی نسبت 4 گنا زیادہ بھاری مصیبت ہو جاتی ہے۔ تو ایک تو اس آیت کا مطلب ہے بے شک پہنچی ہے مجھے شیطان سے تکلیف اور دکھ، ایک مطلب تو یہ ہے کہ شیطان نے واقعی مجھے تکلیف پہنچائی ہے، اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ شیطان نے وسوسے ڈال کے میرے دل کو زیادہ پریشان کر دیا ہے، جو کہ اللہ کے ذکر کے ساتھ اور شفا کی امید کے ساتھ اور اللہ کی رحمت کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس بیماری سے آرام دے دیں گے، وہ صبر کے ساتھ وہ نسبتاً زیادہ آسان ہو جاتی ہوتی، تو دونوں ہی اس سے مفہوم ہو سکتے ہیں۔ اور یہ میں نے آپ کو بتایا حضرت ایوب کے الفاظ ہیں، حضرت ایوب بڑے صبر سے اس بیماری کو برداشت کر رہے تھے، لیکن شیطان نے انہیں وسوسے ڈال کے اس بات میں مبتلا کر دیا کہ دیکھو تمہارے رب نے تمہارے ساتھ اچھا نہیں کیا، نعوذ باللہ۔ اور آپ کو
جب یہ خیالات دل میں پیدا ہو جائیں تو بعض اوقات انسان کا ایمان بھی لڑکھڑانے لگ جاتا ہے، ہوتا ہے نا؟ تو شیطان یہ وسوسے انسان کو ڈالتا ہے. شیطان، اور میں نے آپ کو بتایا تھا شیطان اور جن دونوں ہم معنی استعمال ہوتے ہیں، کیونکہ جنوں میں سے اکثر شیطان ہوتے ہیں، کیونکہ جنوں کی پیدائش جو ہے کس کے ساتھ ہوئی ہے؟ آگ کے ساتھ ہوئی ہے. اچھا جی، تو اصل بیماری تو اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے، لیکن شیطان بعض اوقات کسی بیماری کو یا تو بیماری میں مبتلا کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے، جیسے میں نے آپ کو استحاضہ کی بیماری کے بارے میں بتایا. اور بعض اوقات بیماری تو اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، شیطان اس میں انسان کے خیالات کو پریشان کر کے، اسے وسوسے ڈال کے، اسے اللہ کی رحمت سے نا امید کر کے، اسے ڈپریشن میں مبتلا کر کے اس کی بیماری کو پہلے سے کئی گنا زیادہ کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اب شیطان بعض اوقات چرا کے بھی کچھ لے جاتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ جو ہیں، ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غلے کا ڈھیر تھا، اس کی حفاظت پہ ان کی ڈیوٹی لگا دی. ہوا یہ کہ ایک شخص آیا اور آ کے تو کچھ اس میں چوری کر کے چلا گیا. حضرت ابو ہریرہ نے اس کو پکڑنا چاہا تو اس نے بڑے ترلے منتیں کی کہ نہیں جی، میں بڑا غریب ہوں اور میرے بچے ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے. خیر جی، ایک رات بھی ایسے ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ہاں بھائی تمہارے ساتھ کیا گزرا؟ حضرت ابو ہریرہ نے بات بتا دی. آپ نے دوسرے رات بھی ایسے ہی، حضرت ابو ہریرہ جو تھے اس ڈھیر کی نگرانی کر رہے تھے تو ایک شخص آیا اور چوری کر کے کچھ چلتا بنا. حضرت ابو ہریرہ کے ساتھ چونکہ ایک دن پہلے بھی معاملہ پیش آ چکا تھا، انہوں نے اس کا پیچھا کیا. اس نے پھر اتنی ترلے منتیں کی، حضرت ابو ہریرہ نے اس کو چھوڑ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا، ہاں بھائی تمہارے ساتھ کیا بنا؟ حضرت ابو ہریرہ نے بتایا کہ یا رسول اللہ، چور وہ پھر آیا تھا. آپ نے فرمایا دیکھنا وہ پھر آئے گا. آپ نے یہ کہا کہ دیکھنا وہ پھر آئے گا. تیسری رات وہ پھر آیا، اور پھر آنے کے بعد اب حضرت ابو ہریرہ نے سوچا کہ یہ تین دو راتوں سے مجھے تنگ کرا تو آج تو میں نے اسے جان لیا جو مرضی. حضرت ابو ہریرہ نے اس کو بڑی مضبوطی سے پکڑا، لیکن اس نے پتا کیا کہا؟ اس نے حضرت ابو ہریرہ سے کہا کہ ایسا کرو کہ میں نا تمہیں ایک بڑے کام کی بات بتاتا ہوں، تو تم مجھے چھوڑ دو. ٹھیک ہے. اور اس نے کیا کام کی بات بتائی؟ کہ اگر کوئی شخص آیت الکرسی پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس چیز کی حفاظت کے لیے فرشتہ مقرر کر دیتے ہیں، تو آئندہ تم آیت الکرسی پڑھ لینا تو تمہارے چیز کی حفاظت ہو جائے کرے گی، کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ پھر اللہ تعالیٰ لے لیتے ہیں. اور اس نے یہ بات بتائی اور پھر حضرت ابو ہریرہ کو جل دے گیا اور چلا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حضرت ابو ہریرہ نے یہ بات بتائی تو آپ نے فرمایا، وہ شیطان وہ ہے تو جھوٹا، لیکن اس نے یہ بات تم سے سچی کہی. سمجھ آئی ہے نا؟ تو شیطان اس کا مطلب چوری کر لیتا ہے نا ہماری چیز. بعض اوقات اس کی چوری کرنے کی، وہ ہم سے چیزیں چوری کر لیتا ہے. تو شیطان کے تنگ کرنے کے میں نے آپ کو بتایا کئی طریقے ہوتے ہیں، جیسے کہ ڈرونے خواب آ جاتے ہیں. چھوٹے بچہ کو پیدا ہوتا ہے تو اس کو چھوتا ہے، بچہ چیخ مار کے روتا ہے. اس کے علاوہ کئی بیماریوں میں مبتلا کر دیتا ہے، تعاون میں مبتلا کر دیتا ہے. حضرت ایوب کو نے خود کہا تھا کہ انی مسانی الشیطان بنصب وعذاب. بعض اوقات بیماری میں مبتلا تو نہیں کرتا، بیماری آتی اللہ ہی کی طرف سے ہے، لیکن یہ اس میں انسان کو پریشان کرتا ہے، بے صبرہ کر دیتا ہے، اس کو ڈپریشن میں مبتلا کر دیتا ہے، اس کو اللہ کی رحمت سے نا امید کر دیتا ہے، اس کو اپنی بیماری بہت بڑی اور بھاری لگنے لگ جاتی ہے. یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں شیطان کی طرف سے ہوتی ہیں. اس کے علاوہ شیطان بعض اوقات چیزیں چرا کے لے جاتا ہے، جیسے یہ حضرت ابو ہریرہ والا واقعہ ہے. اور بعض اوقات شیطان جو ہوتا ہے وہ انسان کو چمٹ جاتا ہے. إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارا ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله